السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد العالمین رب والصلاة والسلام علی سید وسلام علیہ سید بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پاک بابرکت نام سے شروع جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے عزیز بھائیوں اور بہنوں کبھی آپ نے سوچا ہے کہ جب انسان دکھ میں ہوتا ہے تو سب سے پہلے کسے پکارتا ہے کبھی ماں کو کبھی کسی دوست کو اور کبھی کسی طاقتور کو لیکن افسوس انسان یہ بھول جاتا ہے کہ اصل طاقت اصل مدد اور اصل آسرا صرف اور صرف اللہ پاک کی بابرکت ذات میں ہے دنیا والے تو ایک حد تک آپ کو سن لیتے ہیں کچھ دے بھی دے تو تھک جاتے ہیں لیکن اللہ پاک اللہ پاک کبھی نہیں تھکتا آپ کو کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا اللہ پاک کی رحمت کا سمندر اتنا وسیع ہے کہ پوری کائنات بھی اس میں سما جائے تو کم ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتے ہیں اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو بتا دیجئے کہ میں قریب ہوں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے بس چاہیے کہ وہ میری بات مانے اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ ہدایت پائیں یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ پاک کتنا قریب ہے وہ کہتا ہے میں قریب ہوں میں سنتا ہوں اور میں جواب دیتا ہوں سوچے انسان کو کبھی کبھی لگتا ہے کہ کوئی اس کے نہیں سن رہا لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک ساتھ آپ کو ہمیشہ سن رہی ہے ہر آنسو ہر آہ ہر دعا کو وہ ذات ہماری نفسوں کو بھی جانتی ہے ہمارے دکھ کے دکھ کو بھی اور ہمارے دل کے خوابوں کو بھی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی نے فرمایا ہے اللہ پاک سے جب بھی دعا مانگو اس یقین کے ساتھ کہ وہ قبول کرے گا اور جان لو کہ اللہ پاک اس دعا کو قبول نہیں کرتا جو خافل اور توجہ دل سے کی گئی ہو یہ حدیث شریف ہمیں یقین اور امید دیتی ہے کہ دعا کے وقت دل کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکا دو یقین رکھو کہ وہ سنے گا اور ضرور جواب دے گا انشاءاللہ ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو آپ کے بچپن میں آپ نے بہت بار سنا ہوگا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رات مدینہ کی گلیوں میں نکلے ایک چھونپڑی سے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی اور ایک ماں خالی ہانڈی میں پانی ڈال کر ہلا رہی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اے بہن اس میں کیا کر رہی ہو اس ماں نے جواب دیا کہ میرے بچے بھوکے ہیں میں ہانڈی میں پانی ڈال کر ہلا رہی ہوں تاکہ انہیں لگے کہ کھانا پک رہا ہے اور وہ جائے دوستو یہ تھا ایک انسان کا حال جو اللہ پاک سے ڈر کر اپنی رہیت کا خیال کرتا تھا سوچے تو وہ اللہ جو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے کیا وہ اپنے بندوں کو بھوکا چھوڑ دے گا بالکل بھی نہیں اور اب کبھی اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا آج اگر آپ دل کے دکھ بیماری غربت یا کسی بھی پریشانی سے گزر رہے ہیں تو یہ بات یاد رکھیں کہ لوگ نہیں سنیں گے تو کوئی بات نہیں لیکن اللہ پاک ضرور سنے گا اور اللہ پاک اپنے بندوں کو کبھی بھی خالی ہاتھ واپس نہیں بھیجتا دعا کی اہمیت قرآن کریم کی روشنی میں عزیز دوستو اگر ہم قرآن مجید پر غور کریں تو ہمیں بار بار ایک ہی پیغام ملتا ہے اللہ پاک سے مانگو اللہ پاک خود اپنے بندوں کو حکم دیتا ہے کہ میرے سامنے ہاتھ پھیلاؤ میں تمہیں عطا کروں گا یہ کتنا بڑا شرف ہے کہ کائنات کا خالق ہمیں خود دعوت دے رہا ہے کہ آؤ جو چاہو مجھ سے مانگو قرآن کریم کی سر غافر میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں لکم ان ان یستقبرون عبادتی سید فلون جہنم مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا بے شک جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے یہاں اللہ پاک نے نہ صرف مانگنے کا حکم دیا ہے بلکہ وعدہ بھی کیا ہے کہ میں قبول کروں گا اور جو بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے سے بھی غرور کرے وہ اصل میں نقصان اٹھانے والا ہے ایک اور جگہ ارشاد ہے امن یوزیب المستر السوء وعدم فلافا الله قليلا کلیلم تذكرون کون ہے جو بےکرار کی دعا قبول کرتا ہے جب وہ اسے پکارتا ہے اور کون تکلیف کو دور کرتا ہے اور تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے کیا اللہ پاک کے ساتھ کوئی اور معبود ہے تم لوگ بہت کم نصیحت پکڑتے ہو یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جب انسان بے بس ہو کر رو کر دعا کرتا ہے تو اللہ پاک اسے فوراً سن لیتے ہیں اور اس کی مشکل آسان کر دیتے ہیں قرآن پاک میں ہی ایک اور جگہ ارشاد ہے اننا معل اس یسرا اننا معل اس یوسرا بس یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے اور یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے یہاں اللہ پاک نے دو بار آسانی کا وعدہ فرمایا ہے تاکہ دل مطمئن ہو جائے کہ ہر مشکل کے بعد اللہ تعالیٰ کی فسانے سے آسانی ضرور آتی ہے ایک لمحے کے لیے ذرا سوچے تو یہ قرآن کریم کا رب ہمیں بار بار کہہ رہا ہے میرے دروازے پر آؤ اپنے آنسوؤں کو دعا بنا دو اپنی حاجت کو الفاظ میں ڈھالو میں سن رہا ہوں میں تمہارے بہت قریب ہوں اور یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ وہ مثل یعنی بے قرار رو دینے والے ٹوٹے ہوئے دل کی دعا فوراً سنتا ہے یعنی اگر تم حال دل میں کوئی زخم ہے تو وہ زخم تمہیں اللہ پاکی قریب لے جانے کا ذریعہ ہے ایک واقعہ شامل کرتے ہیں کہ ایک شخص حضرت حسن مصری رحمت اللہ علیہ کے پاس آیا اور کہا میں کہت میں ہوں دعا کیجیے کہ بارش ہو انہوں نے فرمایا کہ استغفار کرو دوسرا شخص آیا اس نے کہا کہ میری غربت دور ہو آپ نے فرمایا کہ استغفار کرو ایک تیسرا شخص آیا اس نے کہا کہ مجھے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد دے آپ نے فرمایا کہ استغفار کرو لوگوں نے پوچھا آپ ہر سوال کے جواب میں استغفار کیوں کہتے ہیں انہوں نے جواب دیا کہ میں نے قرآن پاک میں پڑھا ہے إِنَّهُ تستفر غَفَّارًا ربم السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ و فارا یوسیم وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ اللہ انہوں نے کہا کہ میں نے پڑھا ہے کہ اپنے رب سے معافی مانگو بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے وہ تم پر آسمان سے بارش پرسائے گا تمہیں مالو اولاد دے گا باغات ادا کرے گا اور نہریں جاری کرے گا عزیز دوستو یہ سب آیات جو ہم نے یہاں ذکر کی ہیں ہمیں ایک ہی سب دیتی ہے کہ اللہ پاک سے مانگو وہ سننے والا ہے وہ تمہارے بہت قریب ہے وہ کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا دنیا والے آپ سے سب کچھ سین سکتے ہیں لیکن اللہ پاک دینے والا ہے عطا کرنے والا ہے احادیث کی روشنی میں دعا کی اہمیت دوستو اگر قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا کلام ہے تو حدیث شریف بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اور قول ہے جو قرآن کریم کی عملی تفسیر ہے دعا کے بارے میں اتنی زیادہ احادیث موجود ہیں کہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا صرف ایک عمل نہیں بلکہ ایمان کی علامت ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے دعا ہی عبادت ہے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی وقال ربونی کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے تو گویا وہ سب سے بڑی عبادت کر رہا ہوتا ہے ایک اور حدیث شریف میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو اللہ پاک سے نہ مانگے تو اللہ پاک اس پر ناراض ہوتا ہے سوچو تو ذرا کہ دنیا والے بار بار مانگنے سے تنگ آ جاتے ہیں لیکن اللہ پاک نہ مانگنے پر ناراض ہوتے ہیں یہی وہ رب ہے جو آپ کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جب بھی کوئی مسلمان دعا کرتا ہے بشرتے کہ اس میں گناہ یا رشتہ توڑنے کی بات نہ ہو تو اللہ پاک اس کو تین میں سے کسی ایک صورت میں ضرورت ہوا قبول کرتے ہیں نمبر ایک یا تو وہی چیز فوراً عطا کر دی جاتی ہے نمبر دو یا آخر کے لیے ذخیرہ کر دی جاتی ہے نمبر تین یا اس کے بدلے میں کوئی اور مصیبت ڈال دی جاتی ہے یہ کتنا حسین وعدہ ہے کہ آپ کی مانگی ہوئی دعا کبھی ضائع نہیں جاتی اللہ پاک آپ کو اس کے بدلے میں ضرور کچھ نہ کچھ لٹاتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے مہارا رب بڑا حیا دار ہے اور کریم ہے وہ اس بات سے شرماتا ہے کہ اس کا بندہ اس کے سامنے ہاتھ اٹھائے اور وہ انہیں خالی لوٹا دے یہی حدیث شریف تو ہمارے دن کا ٹاپک ہے اللہ پاک سے مانگو وہ آپ کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا دوستو دیکھیں تو کہ اللہ تعالیٰ کتنا مہربان ہے لوگوں کے در پر جائیں تو وہ آپ کو ٹال دیتے ہیں کبھی کہتے ہیں کہ کل آنا کبھی کہتے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے کبھی آپ سے مو پھیل لیتے ہیں لیکن اللہ پاک وہ تو اپنے بندے کے خالی ہاتھ مٹھانے کو اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہے وہ رب بڑا حیا دار کریم ہے بخشنے والا ہے دینے والا ہے بس تم یقین کے ساتھ مانگو اور پھر دیکھو کہ اللہ پاک کیسے اپنی رحمت سے تمہیں نوازتا ہے یہ تمام احادیث شریف جو ہم نے یہاں پہ ذکر کی ہیں ہمیں ایک ہی سبق دیتی ہے کہ دعا صرف الفاظ نہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک مضبوط تعلق ہے اور وہ تعلق جو اللہ پاک سے ایک بار جھوٹ جائے تو کبھی ناکام نہ نہیں ہوتا اللہ پاک سے مانگے دل اور یقین کے ساتھ مانگے انبیاء علیہ السلام کی دعائیں عزیز دوستو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کی کئی دعائیں ذکر کی ہیں یہ دعائیں صرف الفاظ نہیں بلکہ ایمان امید اور یقین کا ایک میں مضبوط خزانہ ہے جب انبیاء علیہ السلام مشکل میں اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ان کی سنی ان سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کبھی بھی مایوس نہیں نوٹا تھا حضرت آدم علیہ السلام کی دعا جب حضرت آدم علیہ السلام اور حو علیہ السلام جنت سے نکالے گئے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حضور معافی مانگی ان کی دعا ہے ربنا ظلمنا انفسنا الفسنہ و انلم تقف اللانہ بت من الخاسرین اے اللہ اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے اللہ پاک نے ان کی توبہ قبول کی اور ان کو مغفرت عطا کی حضرت نو علیہ السلام کی دعا حضرت نو علیہ السلام نے ساڑھے نو سو سال قوم کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلایا جب وہ نہ مانے انہوں نے پھر اللہ تعالیٰ سے فریاد کی لا تذر علی منل من القافرین دہیارہ اے میرے رب زمین پر کسی کافر کو نہ چھوڑ اللہ پاک نے طوفان کے ذریعے ظالموں کو ہلا کر دیا اور حضرت نو علیہ السلام کو کامیاب کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا گیا ہے ان کی زندگی دعاؤں سے بھری ہوئی ہے اولاد کے لیے دعا ربی حبلی من اے میرے رب مجھے نیک اولاد عطا کر اللہ تعالیٰ نے انہیں اسمعین علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام عطا فرمائی مکہ کو امن بنانے کی دعا ربض الحاظہ بالد العامہ احمد رب اس شہر کو امن والا بنا آج بھی مکہ دنیا کا سب سے پر امن مقام ہے حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا ربی انی مسانی و ظر و انط الحم الراحمی مجھے تکلیف پہنچ چکی ہے اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں فوراً صحت عطا کی اور پہلے سے زیادہ نعمتیں عطا فرمائیں حضرت ذکریہ علیہ السلام کی دعا ذکر علیہ السلام نے بڑھاپے میں اولاد کی دعا مانگی رب لا تذرنی فرض دوں انتہ خیر الوارث اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو بہترین وارث ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں یحییٰ علیہ السلام عطا فرمائے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھے تو انہوں نے یہ الفاظ کہے لا الہ الا انت انی کن من الظالمین تیرے زوا کوئی معبود نہیں تو پاک ہے بشک میں ہی ظالموں میں سے تھا اللہ پاک نے مچھلی کے پیٹ سے انہیں نجات دی اور انہیں اپنی رحمت سے نوازا دوستو یہ ان تمام واقعات میں ایک ہی پیغام ملتا ہے کہ جب انبیاء علیہ السلام مشکل میں پھنسے تو کسی انسان کو نہیں پکارا کسی دنیاوی طاقت پر بھروسہ نہیں کیا انہوں نے صرف اور صرف اللہ پاک کو پکارا اور اللہ پاک نے ہی ان کی دعائیں سنی کبھی اولاد چاہیے تھی کبھی صحت اور کبھی دشمنوں سے نجات اور اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کی ہر دعا قبول کی یہی سبق ہمیں بھی دینا ہے کہ اللہ پاک سے مانگے وہ اپنے بندوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا عزیز بھائیوں اور بہنوں انبیاء علیہ السلام کی زندگیاں ہمارے لیے رہنمائی ہیں اگر وہ اللہ پاک سے مانگ کر کامیاب ہوئے تو ہم کیوں نہیں فرق صرف یقین کا ہے اگر ہم دل سے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ آج بھی ہماری دعائیں قبول فرمائے گا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں اور تعلیمات دوستو ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سب سے مقرر بندے تھے اگرچہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سب کچھ عطا کیا لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے آہیں بھرتے آنسو بہاتے اور اپنی حاجت صرف اور صرف اللہ پاک کے ہی سامنے رکھتے دعا کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والی چیز دعا ہے یعنی جب بندہ دعا کرتا ہے تو اللہ پاک اسے حصہ دیتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند دعائیں بدر کی جنگ میں دعا غزوہ بدر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے اور بار بار پکارا اے اللہ تو میرے لیے اپنا وعدہ پورا کر دے اے اللہ پاک تو مجھے اپنی نصرت عطا کر اس دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے فرشتے اتارے اور مسلمانوں کو عظیم فتح عطا فرمائی حضرت انت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے اللہم عطینہ فی الدنیا عذاب النار اے اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا یہ مخصوص دعا ہر خیر کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہے طائر کا واقعہ جب اہل طائر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھر مار مار کر لہو لہان کر دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے اللہ میں تیرے ہی حضور اپنی کمزوری اپنی بے بسی اور لوگوں کے سامنے اپنی قدری کی شکایت کرتا ہوں اللہ پاک نے فرشتہ بھیجا اور اگر آپ چاہتے تو پوری بستی کو ہلاک کر دیتے مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معافی اور رحمت کی دعا کی اور بعد میں پھر یہی بستی اسلام کا مرکز بن گئی دعا کے چند اہداف رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رہنمائی میں پاکیزہ اور حلال کھانا کھاؤ آجزی اور یقین کے ساتھ مانگے دعا سے پہلے اللہ پاک کی حمد و ثناء اور درود شریف پڑھیں بار بار دعا کرنا اور اسرار کرنا دعا میں جلد بازی نہ کرنا یعنی بار بار یہ نہ کہنا کہ میں نے دعا کی مگر اللہ پاک نے قبول نہ کی عزیز دوستو یہ بات سوچیں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سب کچھ موجود تھا پھر بھی وہ اپنے رب کے سامنے روتے تھے ہاتھ اٹھاتے تھے سجدوں میں گر جاتے تھے اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کامیابی کا راز صرف اور صرف ایک ہی ہے اللہ پاک کے سامنے عاجزی کے ساتھ جھک جانا اللہ پاک سے ہی اپنی ہر مدد ہر دعا کو مانگنا یہ تمام دعائیں اور تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ اللہ پاک سے مانگنے والا کبھی محروم نہیں ہوتا اللہ پاک حیا دار ہے اللہ پاک قریب ہے اور اللہ پاک اپنے بندے کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا بس ہمیں یقین اور آجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے در پر جھکنا ہے عزیز دوستوں دعا کی طاقت ہم نے انبیاء علیہ السلام رسولوں صحابہ کرام زندگی میں دیکھی مگر سوال یہ ہے کہ ہماری دعائیں کی تاخیر سے قبول ہوتی ہے یا کبھی ہمیں لگتا ہے کہ شاید قبول ہی نہیں ہو رہی اس کا جواب بھی قرآن و حدیث میں موجود ہے آئیے دیکھتے ہیں کہ دعا کی قبولیت کے راز اور چند آداب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اس یقین کے ساتھ کہ وہ قبول کرے گا دعا مانگتے وقت دل میں شک نہ ہو بلکہ پورا اعتماد ہو کہ اللہ پاک ہمیں سن رہا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے رب کو عادسی کے ساتھ اور چھپ کر پکارو دل کی ٹھوٹ پھوٹ اور آنکھوں کے آنسو دعا کو زیادہ موثر بنا دیتے ہیں حدیث شریف کا ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص طویل سفر کرتا ہے کو ر للود بال پکھرے ہوئے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے اور دعا کرتا ہے یا رب یا رب لیکن اس کا کھانا حرام اس کا پینا حرام اور اس کا لباس حرام تو اس کی دعا کیسے قبول ہوگی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں تو ہمیں حلال کھانا ہوگا اور گناہوں سے بچنا ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ خاص اوقات میں دعا کے قبولیت کی زمانہ دی ہے نمبر ایک تہجد کے وقت نمبر دو اذان اور اقامت کے درمیان نمبر تین جمعہ کے دن عصر کے بعد نمبر چار روزہ دار کی افطہار کے وقت نمبر پانچ مضلوم کی دعا عزیز دوستو یاد رکھیں کہ دعا کا تعلق الفاظ سے زیادہ دل سے ہے یہ نہیں کہ ہم بس رسمی طور پر دعا پڑھ لیں اور انتظار کریں نہیں ہمیں دل کی گہرائی سے آجسی اور یقین کے ساتھ ماننا ہوگا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اس کا بندہ گڑ گڑائے روئے آہیں بھرے اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے خزانے سے عطا کرتا ہے عزیز بھائیوں اور بہنوں ہم نے اس پورے سفر میں دیکھا کہ دعا انبیاء علیہ السلام کے لیے طاقت بنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سکون کا ذریعہ بنی صحابہ اور اولیاء کے لیے کامیابی کا راستہ بنی سوال یہ ہے کہ ہم دعا کو اپنی زندگی میں کس طرح شامل کرتے ہیں دعا صرف عربی میں نہیں بلکہ اپنی زبان میں بھی اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی بات کریں یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ میرا دل ٹوٹا ہوا ہے میری مشکل آسان کر دے مجھے معاف کر دے کیونکہ اللہ پاک آپ کی ہر زبان سمجھتا ہے بس آپ خلوصِ دل اور یقین کے ساتھ اللہ پاک سے دعا کریں دعا کی قبولیت کا ایک راز یہ بھی ہے کہ شکر کرنے والے کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں پہلے آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور پھر اپنی حاجت بیان کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب کوئی مسلمان اپنے بھائی کے لیے غیبانہ دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے تجھے بھی وہی ملے دوسروں کے لیے دعا کرنا اپنی دعا کو قبولیت کے قریب کرنا ہے عزیز دوستو تمہارے آنسو تمہاری آہیں تمہاری دعائیں اللہ تعالیٰ کے لیے بہت قیمتی ہیں بس دل سے پکارو اور یقین کے ساتھ پکارو اور پھر دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کیسے تمہارے لیے راستے بدل دیتا ہے تو ہمارے ساتھ بھی ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیے اے اللہ پاک ہمیں مانگنے کی توفیق عطا فرما ہمیں مایوس ہونے سے بچا ہماری ٹوٹی ہوئی دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما ہمارے والدین ہمارے گھروں اور امت مسلمہ پر اپنی رحمت نازل فرما یا اللہ پاک ہمیں کبھی اپنے در سے خالی ہاتھ نہ لوٹانا آمین یارب العالمین آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئے تو دل سے لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا اپنی خاص دعاوں میں ہمیں یاد رکھیے گا جزاک اللہ خیرن کا سینا بے دنیا والآخرات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم